جی آپ بھی سارے حضرات تبصرہ فرمائیں نا، چوتائی صاحب ہماری توقعات سے بڑھ کر اللہ پاک نے کیا، اب آگے کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے اللہ خیر کرے۔ وہ ظالم امریکہ نے کہتے ہیں آج کا ہے بڑی سرخی آئی کہ صدر تو یہی رہے گا، مگر ان کے چاہنے سے کیا ہوتا، وہی ہوگا جو اللہ چاہے۔ امریکہ وغیرہ کیا کر سکتے ہیں، کتنوں کو انہوں نے چار، میں تو سمجھتا ہوں یہ اچھی خبر ہے، جس کو یہ چاہتے رہیں وہی دفع ہو جاتا رہا، پھر امت میں نا یہ لوگوں میں خیال پیدا ہو جاتا کہ واقعی ان کا یہ ایجنڈا یار بے ایمان ہی، اس کو تو دفع کرنا چاہیے، زیادہ خلاف ہو جائے۔ کوشش تو چوتائی صاحب انہوں نے پوری کی، یہ کہتے ہیں کوئی نہیں کی دھاندلی، دھاندلی تو کی پہلے، جو دھاندلی کی ہے اتنی کی ہے، اربوں روپیہ خرچ کیا، اور یہ ترقیاتی فنڈ اور یہ ناظم اور سارے، الیکشن کمیشن نے کوئی شکایت اس پر دھیان نہیں دیا، ہر طرح کوشش کی اور اب بھی کیا، کئی جگہ بکس اٹھا کر بھاگ گئے، ہمارے علاقے میں وہاں بھاگے یہ سائی کے آدمی، مگر وہ رینجر نے پکڑ لیا پھر، تو یہ کرتے رہے جہاں جہاں بس چلا، مگر پیش نہیں گئی، دنیا خراب ہوگی بالکل، لوگوں نے طے کر لیا تھا کہ جو مشرف کا ساتھی ہے نا اگر کوئی جیتا ہے تو وہ بھی، اس لیے کہ بہت سے لوگ تو یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یار سرکاری پارٹی نے جیتنا، عوام میں کچھ یہ بھی ٹرینڈ لوگ دے دیتے ہیں ووٹ جیتنے والوں کو، کچھ تو یہ تھا، باقی کئی لوگوں کے اپنے علاقے میں اپنے بھی اثرات ہوتے ہیں، کسی پارٹی میں وہ نفرت بالکل، اب سارے کہہ رہے ہیں میں تو پہلے ہی کہتا تھا یہ غلط ہے، شیخ رشید بولتا کبھی بھائی غلط کہتے تھے چھوڑ جاتے، کسی دن بیان دیتے یہ کہتے ہیں لے حکومت سنبھال ہم نہیں تیرے ساتھ، اب کہہ رہے ہو سچ، کیا فائدہ۔ یہی بات کرتے رہے، وہ انہوں نے دکھا دیا جی، اللہ فوٹو بنا دی، بنا دی اب مانتے ہیں، اب مانتے ہیں کہ ان کی بد دعائیں ہمیں لے بیٹھی، وہ نہیں کہتا، وہ نہیں کہتا کہ اس ظلم کا بدلہ ہمیں ملا، طاقت میں ساری ختم ہو جائیں گے ان شاء اللہ، اللہ غالب اور حکیم ہے، ان شاء اللہ ان شاء اللہ اس ظالم کو سزا ملے گی، بڑا ظلم کیا، پوری ملت کے ساتھ ظلم کیا خبیث، مسلمانوں کو ذلیل کر دیا، اب جان بوجھ کر اور مہنگائی کر رہے ہیں نا کہ بدنامی، ابھی ان کو حکومت نہیں ملی نہ ان کے ہاتھ میں کوئی، تو پرویز علی کہتا اب کیوں نہیں بجلی سستی کر لی، کمال ہو گئی یار، مت بھی جب بندے بھی ماری جائے، ڈاکٹر صاحب پاگل ہو چکے، میرے کو دماغ ایسے گیا، اللہ تعالیٰ نے ظالموں کو دور ہی رکھے۔